Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. جی السلام علیکم خواتین و حضرات, اتحاد رمضان کی سحری ٹرانسمیشن اور علماء ہمارے ساتھ. ہماری خوشبختی کہ معروف دینی اسکالر خواجہ غلام قطب الدین فریدی, آپ سربراہ نیشنل مشائخ کونسل کے, صاحب دیوان بھی ہیں اور سجادہ نشین گڑی اختیار خان کے, میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور میرے دائیں جانب تشریف فرما ہے نوجوان اسکالر علی وقار قادری, آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. خورشید احمد صاحب, الحاج خورشید احمد صاحب, اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, وہ ہم ان سے جب سنا اور پھر تاویز صاحب سے بھی, منصور تاویز صاحب اللہ ان کو بھی جنتوں میں گھر دے, کہ وہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے, رہے سلامت تمہاری نسبت, میرا تو بس آسرا یہی ہے. نسبت لفظ جو ہے وہ آپ کو میں یاد کراتا ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ بھئی اس کی نسبت طے ہو گئی, منگنی ہو گئی. جیسے مجھے یاد ہے میرا ایک دوست, اب اس کی شادی ہو گئی تو اس کی امی جب اسے کہتی تھی وہ کاکا شادی کر لیتے, وہ کہتی تھی امی میں منگیا ہوا اتنے, وہ مجھے نہیں لیکن وہ سلسلہ, تو وہ نسبت. پھر برادر نسبتی یہ لفظ آپ نے سنا ہوگا, جو بالعموم میرا خیال برادر ان لا اس میں وقار قادری صاحب ایسے ہی برادر ان لا کو برادر نسبتی کہتے ہیں. نسبت لفظ کیا ہے جی, اور اس کی کیا خوبی ہے کہ جو تعلق میں نہیں ہے یہ, اور یہ نسبت کی برکتیں کیا ہیں؟ فیض صاحب فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. از یہ ہے کہ ایک بچی ہمارے گھر میں پیدا ہوتی ہے, ٹھیک, وہ 14 سال تک 15 سال تک ہمارے گھر میں رہتی ہے, ٹھیک, ہم نے کبھی اس کے لیے کوئی اہتمام نہیں کیا, ٹھیک, جیسے باقی لوگ رہ رہے ہیں ویسے وہ بھی رہ رہی ہے, ٹھیک. ایک دن ایسا آتا ہے کہ اس کے لیے بڑا اہتمام ہوتا ہے, ٹھیک, شامیانے, کناتیں, دیگیں, دریاں, گوٹا کناری اور کھانے پک رہے ہیں اور بڑے بڑے اہتمام ہو رہے ہیں. کوئی اگر پوچھے کہ یہ سارا کس لیے کر رہے ہیں, ٹھیک, کہیں گے جی ہماری بچی کی شادی ہے. شادی, ٹھیک, تو بچی تو 14-15 سال سے آپ کے گھر میں, آج تک تو آپ نے نہیں کیا, آج کیوں کر رہے ہیں, آج کیوں کر رہے ہیں؟ تو وہ کہیں گے جی آج کسی کی ہو گئی ہے, آج یہ کسی کی ہو گئی, کسی کی ہو گئی. واہ واہ واہ. جب کسی کا ہو جاتا ہے نا تو پھر وہ دلہن بن جاتی ہے. اللہ اکبر. دلہن بننا ہے ہی. واہ واہ. اور قبر میں بھی یہی بات ہے, نم کا نم متلور, ایسے سو جاتے دلہن سوتی ہے کہ تو کسی کی ہے. تو اس کلام میں جب ہے کہ رہے سلامت تمہاری نسبت کہ آپ کے ہو گئے, میرا تو بس آسرا یہی ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. تو قبر میں بھی یہی ہوگا, اللہ کہ اگر تم ان کے ہو تو پھر سو جاؤ جیسے دلہن سوتی ہے. اللہ بات صرف ساری بات کا دار و مدار اسی پر ہے. اللہ. اور وہ بڑا پنجابی کا ایک عام سا فکرہ ہے لیکن میں سمجھتا ہوں اس کے اندر گہرائی ہے. یا اپنا کسی نو کر لے یا آپ کسی آپ کسی دا ہو بھی لیا. واہ واہ. تو وہی بات ہوئی ہے کہ جب تک کسی کا کوئی ہوتا نہیں, ہوتا نہیں, اس وقت تک وہ منزل کو نہیں پا سکتا. واو. اور یہ ہونا جو ہے یہ اس کے لیے میں عارف رومی کی طرف جی بسم اللہ کو لے کر جانا چاہوں گا. ان کا جو واقعہ بڑا مشہور ہے کہ آپ مولانا تھے, کتابیں پڑھاتے تھے, دائرہ درس میں تمام کتابیں رکھی ہوئی رکھی ہیں. ایک درویش آتا ہے, پھٹے پرانے کپڑے ہیں, سادہ لوسا لگ رہا ہے, اور وہ آ کے پوچھتا ہے مولوی اینچیست, مولوی اینچیست یہ کیا ہے, مولوی صاحب یہ کیا ہے, کیا ہے؟ تو انہوں نے سوچا کہ مختلف علوم ہیں, فنون ہیں, فقہ ہے, منطق ہے, ادب ہے, فلسفہ ہے, صرف ہے, ناو ہے, علم معنی ہے, علم فلسفہ ہے, علم مناظرہ ہے, فقہ ہے, اصول فقہ ہے, کون کون سا اس کو بتایا جائے, تو ذرا اس کو شارٹ کر کے بتا دیا جائے. تو انہوں نے کہا درویش ریست کے تو نمی دانی, درویش یہ وہ راز ہے جس کو تو نہیں جانتا, تو نہیں جانتا. کہا ٹھیک ہے. تھوڑی دیر کے بعد جب بچے پڑھ کے ادھر ادھر ہوئے تو کتابیں تو وہی پڑی ہوئی تھی,
آپ نے وہ کتابیں کلمی کتابیں اٹھائیں اور حوض میں ڈال دیں, حوض میں ڈال دیں, پانی میں, پانی میں, صحیح. اس سے تو بڑا ایک طوفان برپا ریاکشن ہو گیا فورن. کہ وہ مولوی کا سارا کچھ تو کتابوں کے اندر ہوتا ہے. اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں ضمناً کہ صوفی کے پاس بھی علم ہوتا ہے, عام مولوی کے پاس بھی, بغیر نسبت کے جو مولوی ہوتے ہیں, میں ان کی بات کو وضاحت ٹھیک, ان کے پاس بھی علم ہوتا ہے. فرق کیا ہے, جو عام مولوی ہے بغیر نسبت کے, اس کے پاس جو علم ہے وہ علم الاوراق ہے. علم الاوراق قصبی جسے کہیں گے شاید, برقوں کا علم, برقے پہ کیا لکھا ہوا ہے کہ چینی میٹھی ہے, بالکل ٹھیک, یہ علم ہو گیا کہ چینی میٹھی, کبھی چکھنے کا موقع نہیں ملا, چکھنے کا موقع نہیں ملا. لیکن ان کے پاس جو علم ہے وہ علم الازواق, اللہ ہو, ذائقوں کا علم, سبحان اللہ, بس وہ پڑھ کے بتاتے ہیں, یہ چکھ کے بتاتے ہیں. تو پھر وہ یہ تو چکھنے والے تھے نا درویش, وہ حوض میں ڈال دی, حوض میں ڈال دیا. تو جب وہ طوفان کھڑا ہو گیا کہ بھئی یہ کیا کر دیا درویش نے, ہمارا نقصان کر دیا, تو آپ نے وہ کتابیں حوض سے نکالیں اور خشک کتابیں باہر نکال کے رکھ دی. حوض میں سے نکالی اور خشک خشک کتابیں, تو آنکھ حیرت کو حیرت ہو گئی. تو پھر مولانا نے پوچھا درویش این چیز, درویش یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا مولوی سر ریست کے تو نہیں جانتا, یہ وہ علم ہے جو تو نہیں جانتا, جو تو نہیں جانتا. اور پھر کیا آخر میں پھر عارف رومی نے کیا کہا, وہ بھی فرما دیا مولوی ہرگز نہ شد. پھر انہوں نے پورا قطع لکھا, انہوں نے کہا ہیچ آدم ہیچ آہن خود بخود تیغے نہ شد, کوئی لوہا خود بخود تلوار نہیں بنتا. اور پھر جب لوہا کوئی خود بخود تلوار نہیں بنتا, تو ہیچ آدم خود بخود شیخ نشد, کوئی آدم خود بخود شیخ نہیں ہو سکتا کوئی آدمی. پھر فرمایا مولوی ہرگز نشد مولا روم, تا غلام شمس تبریز نشد. جب تک یہ مولوی مول اس وقت مولا روم نہیں بنا, جب تک شمس تبریز کا غلام نہیں بنا. اللہ ہو, اور وہ نسبت, وہ نسبت بتائی جی. اب علی مقار قادری صاحب چھیڑ دیا, سبحان اللہ. میں تو کچھ اور کہنے جا رہا تھا, تو انہوں نے ازواق کی طرف, اللہ اکبر, وہ تو جی وہ کمال ہی ہو گئے. مولانا روم سے میں اقبال پر آتا ہوں. اقبال نسبت کو کیسے بیان کرتے ہیں اور نسبت کی اہمیت کو, سالک کو اور مسافر کو کہتے ہیں, نصیحت کرتے ہیں کہ این کار حکیم نیست دامان کلیم گیر. کیا بندے, یہ حکمتوں دانش مندیوں اور کتابوں کا کام نہیں ہے. این کار حکیم نیست دامان کلیم گیر, کسی کلیم کا جس کی رسائی ہو چکی ہو اس کے دامن کو پکڑ, جس کی رسائی ہو چکی ہو اس کے دامن کو پکڑ. یہ کتابوں محنتوں کسب باتیں نہیں ہیں. یک بندے ساحل مست ہیں, صد بندے دریا مست. تو کہتے ہیں کہ جو بندہ ساحل پہ کھڑے سو مست ہو نا, تو وہ اس ایک جیسے نہیں ہو سکتے جو دریا کے اندر مست ہے. اللہ ہو. تو لہٰذا انکار حکیم نیست دامان کلیم گیر, یک بندہ دریا, یک بندہ صد بندہ ساحل مست, یک بندہ دریا مست. تو ان سو کو چھوڑ جو باہر کھڑے ہیں, وہ فتویٰ کیا ہے اور وہ کیا ہے اور وہ کیا ہے, اس ایک کو پکڑ لے کہ جو اندر ہے اور مست ہو چکا ہے, وہ چونکہ پا چکا ہے اور ان میں سے کسی نے بھی پایا نہیں, اور گمان نہیں کہ کون پا سکتا ہے یا کون نہیں پائے گا, تو اس لیے اس ایک کو پکڑ جو پا چکا ہے. اس لیے ہمارے ہاں کہا جاتا ہے تصوف میں کہ وہ ولی بزرگ صوفی جو حیات ہو, اور وہ ولی بزرگ صوفی جس کا وصال ہو چکا ہو, ان دونوں میں سے عام طور پر یہ کتابوں میں مسئلہ پایا جاتا ہے, حضرت صاحب جانتے ہوں, کس کے پیچھے چلا جائے. یہ اقبال کی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں. تو صوفیاء نے لکھا کہ وہ جو چلا گیا ہے. پوچھا گیا بھائی کیوں, انہوں نے کہا جو حیات ہیں فیض تو لے ان سے, لیکن کیا گمان کہ آخری وقت کس کا کیسا ہوگا. اللہ ہو. اور ان کے بارے میں یقین ہے کہ وہ کامیاب گئے ہیں, تو ہر کوئی داتا داتا کر رہا ہے نا, اللہ ہر کوئی ان کا ذکر کر رہا ہے. اللہ ہو. تو جن کا ذکر زندہ ہے, اس کا مطلب ہے وہ زندہ ہو کے گئے ہیں یہاں سے. اللہ اکبر, ماشاء اللہ جی. اس پہر میں تو ایسی ہی بات ہونی چاہیے, لیکن مجھے اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. ڈاکٹر محمد جہانگیر تمیمی صاحب کی بات یاد آ رہی ہے, وہ کہتے تھے, اور پھر وہ اجلال کی کیفیت میں وہ کہتے تھے, وہ سب علم والے جو نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں کرتے ہیں اور پھر عالم بھی کہلاتے ہیں, جب امی کا معنی پوچھا جائے تو کہتے ہیں وہ تو ان پڑھ ہوتا ہے. تو پھر یہ سوچنا پڑے گا آپ کو اپنی زندگی میں
कि ये इल्म की क्या सूरत है और वो इल्म फिर जज्ब कितना है ख्वातीनों ज़ात, ये भी तो कितनी अहम बात है, गुंजाइश कितनी है ये भी तो देखना पड़ेगा। और क्या हर चीज हर एक के लिए है या नहीं है? वेट लिफ्टर्स आप देखते हैं उठाते हुए, क्या कैफियत होती है उसकी, क्या मश्क होती है, कैसे ब्लेस्ड है। ये तो साज जो पुकारता है, कोई गायक सदा लगाता है, कई लोग कई घंटे गुफ्तगू करते रहते हैं कोई असर नहीं होता, कोई एक सदा लगाता है और आपका दिल चीर जाता है। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। सो अल्लाह करे कि आप की किसी निस्बत वाले से मुलाकात हो तो फिर मौजें ही लग गई आपकी। एक वक्फे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जी अस्सलाम वालेकुम खातीन और रात। उलमा हमारे साथ ख्वाजा गुलाम कुतुबुद्दीन फरीदी साहब और अली वकार कादरी भी मौजूद हैं। ख्वाज साहब, अगर अब आपने चखने की बात वो की थी तो, और फिर वो कस्ब और वो वर्क और आँख और उनका पढ़ना भी, अगर कोई ये चाहे कि मेरी निस्बत हो और फिर वो पक्की हो, तो ये राह और ये मनाजिल तय करने के लिए पहला कदम क्या होगा? आरिफ रूमी ने उसको उसकी वजाहत फरमाई है। वो फरमाते हैं, विष्णु अज नय छू हिकायत मी कुनद, बस जुदाई हा शिकायत मी कुनद। आए, आए, आए। वो कहते हैं कि ये बंसी जो है इसको जरा सुनो, ये क्या कह रही है। ये खातीनो ज़ाद, ये बात मैं चाहूंगा जरा तवज्जो से और गौर से सुनिएगा जी। ये क्या कह रही है, इसकी दास्तान जो है बंसी, ये क्या कह रही है, ये क्या कह रही है। और आपने देखा होगा, आप तो गए होंगे तुर्की में, कोनिया में। जी अभी नहीं, अल्लाह करे इंशाल्लाह। मैं वहाँ हाजिर हुआ हूँ तो वहाँ हर जगह बंसरी बज रही है, बज रही है हर जगह, जहाजों में, होटलों में, दरबार पे, हर जगह, हर दुकान पे बंसरी बज रही है। तो उसकी वो दास्तान वो क्या कह रही है, उसकी में दर्द भी है, बड़ा सोज भी है, वो दिल पे असर भी करती है उसकी आवाज, वो कह क्या रही है तो हर आदमी तो नहीं समझ सकता। तो फरमाते हैं कि ये कह रही है कि मैं जंगल का एक काना थी और उस एक पौधे में थी, उस पौधे में मेरे रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, सहेलियां सारे थे, बिल्कुल ठीक। फिर मैंने क्या किया कि एक की खातिर सबको छोड़ दी, मैंने एक की खातिर सबको छोड़ दिया, एक की खातिर सबको छोड़ दिया, मैं एक की हो गई, अल्लाह हो। और फिर मैंने उसको अपने तमाम इख्तियार दे दिए, मैंने कोई इख्तियार अपना अपने पास नहीं रखा। उसने फिर क्या किया, ऊपर से काटा, काटा शेप, नीचे से काटा, सराख किया, मेरा साइज दुरुस्त किया, मैंने उफ नहीं की, सी नहीं की, इसलिए कि तीर पे तीर खा के जी, यार से लौ लगा के जी, अपने लहू के घूंट पी, आह ना कर लबों को सी, इश्क है दिल लगी नहीं, दिल लगी थी। फिर उसने क्या किया, मेरे अंदर एक कच्चा मादा था, फिर उसने उसको निकाला, अंदर वर्मा डाल के सारा कच्चा मादा अंदर से निकाल दिया। निकालने के बाद फिर उसने अंदर से वैसे चमकाया जैसे बाहर से मैं चमक रहा था, बल्कि अंदर से उससे भी ज्यादा चमकदार कर दिया। जब ये इस मरहले से भी मैं गुजर गया तो फिर क्या हुआ, कहते हैं कि फिर उसने मेरे सुराख किए और वो सुराख बड़े सुरख, तो फिर वो कहता है कि मैं जो काना था अब मेरी कैफियत होगी ये होगी कि मेरे दो मुंह बन गए हैं। एक मुंह वो होता है जिससे आवाज निकल रही है और एक मुंह वो होता है जिसमें से आवाज डाली जा रही है। जिससे आवाज निकल रही है वो तो सबके सामने है, उसको सब देख रहे हैं, लेकिन जिसमें आवाज डाली जा रही है ना, वो यार ने अपने मुंह में छुपाया हुआ होता, बोलता वही है, नाम मेरा होता। अल्लाह अकबर, वाह वाह, मैं नहीं बोल दी, मेरे बीच मेरा यार बोलता। वाह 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 जी वाह। तो गुफ्ता है वो गुफ्ता है अल्लाह बवद गर्चे अज हुलकू में अब्दुल्ला बवद। और आरिफ रूमी ने इसी चीज को बयान फरमाया कि दो दहां दारेम गोया हम चू नए, उस बंसरी की तरह हम दो दो मुंह बन जाते हैं हमारे, एक तो मुंह होता है जो जाहिर सब देखते हैं, और यक दहां पिनहास दर लब हाय वह, एक हमारा मुंह यार के लबों में छुपा हुआ, अल्लाह बोलता तो वही है, क्योंकि बंसरी जहाँ पड़ी हुई है ये तो बोल नहीं सकती,
اس میں بولنے کی صلاحیت کب پیدا ہوتی ہے؟ جب اپنے آپ کو اس قابل کر لیتی ہے کہ اس کو کوئی اپنے منہ میں چھپا لے اور اس میں پھونک مارے، بولے گا وہی، نام اس کا ہوگا. آج تک کبھی کسی نے نہیں کہا کہ کوئی بول رہا ہے، کوئی بجا رہا ہے، وہ کہیں کہ بنسری بج رہی ہے، بنسری بج، نام اسی کا ہوگا، بجا وہ رہا. واہ جی واہ، واہ جی واہ، سبحان اللہ. ہاں جی ولی وقار قادری صاحب، واہ واہ واہ، پھر اللہ اکبر. صاحب تیری بندی ہے، چنگی ہاں کی بندی ہے. بس خاتین رات پتہ نہیں، وہ بڑے بزرگوں سے سنا، وہ کہتے ہیں ورے ورے دا ٹائم آندا ہے، تو یہ روز میسر نہیں آتی اس طرح کی صحبتیں، تو وہ جتنی ہو اس کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور شکر ادا کرنا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ سلامت رکھے خواجہ غلام قطب الدین فریدی صاحب کو. آج کیسے آپ کو انہوں نے کنیکشن، اوریجن کہاں سے آئے، کالو بلا کی کیا صورت، کدھر سے چلے، انا للہ و انا الیہ راجعون، سارے مراحل وہ اب سیکھنے کو. تو اس کا مطلب ایک بانسری کی اسٹڈی اگر شروع کی جائے تو عمر کم ہے پھر. سو دیکھیں پھر یہ مجاہدہ کیا ہوتا ہے اور مشاہدہ کیا ہوتا ہے. چلے ایک وقفے کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں کہ مشاہدہ کیا ہے اور مجاہدہ کیا ہے. جی السلام علیکم خواتین و حضرات، ہم ساری زندگی میں وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے کو ایک ڈرامے کا ڈائلاگ ہی سمجھتے رہے جس میں مستنصر حسین تارڑ صاحب اور نثار قادری آتے تھے، لیکن ایسا ہی ہے، وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے. چاہے پروگرام کی بات کریں، ٹرانسمیشن، زندگی کی بھی، پتہ نہیں ہماری دوڑ کون سی والی ہے اور کس دوڑ میں ہمیں ہونا چاہیے، ہم ہیں کہاں، یہ سوالات ہیں. اب وہ بانسری کی جو بات ہوئی ہے اس کے بعد پھر اسی طرح کی باتیں ہوں گی. ہاں جی، کیا ہوتا ہے جی مشاہدہ اور کیا ہوتا ہے مجاہدہ؟ آپ تو بڑے باریک چیزوں پہ نگاہ رکھتے ہیں. مشاہدہ اور مجاہدہ، جی جی، مجاہدہ ابتدا ہے اور مشاہدہ، اگر مجاہدہ پوری شرائط کے ساتھ اور اس طریقے سے مسلسل تسلسل اور استقامت کے ساتھ چلایا جائے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے اور وہ کسی کلیم کی دستگیری کے ساتھ ہو، تو پھر وہ مجاہدہ جو منطقی نتیجہ فراہم کرتا ہے اس کو مشاہدہ کہتے ہیں. جی، تو آپ نے اور مشکل کر دیا نا، مطلب جیسے انگریزی میں ہم مشاہدے کو آبزرویشن پہ سمجھتے ہیں، تو مجاہدہ لفظ کو مجاہد سے مطلب، مجاہدے کا مطلب ہے کہ اب آپ اس میں سے گزر رہے ہیں، ایم آئی رائٹ؟ ہاں یا نہیں؟ کیوں فریدی صاحب؟ مجاہد آپ ذرا فرمائیے، مشاہدہ اور مجاہدہ آسان لفظوں میں ذرا فرما دیجیے. ذرا تھوڑا سا شاید میں اور مشکل کر دوں کیا؟ نہیں نہیں، آپ آسان ہی کریں گے. دیکھیں حضرت، عرض یہ ہے، آپ جو ایک عمل کرتے ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، ٹھیک، یہ آپ کیوں کرتے ہیں؟ یہ بس ایک حکم ہے، نماز فرائض ہیں، آپ نے سر انجام رٹی ہوئی ہے، ٹھیک، وہ نماز ہو رہی ہے، پتہ نہیں آپ کا دھیان کس طرف ہے، ٹھیک نہیں ہے. پھر اگر خشوع و خضوع کے ساتھ بھی آپ کرتے ہیں تو وہ ایک، اس کو آپ مجاہدے کی یہ قسم ہے. اچھا، ایک قسم ہے، اگر اس میں خوشبو خضوع آ جائے، ٹھیک، آ جائے تو یہ ایک قسم ہے اور بہت سے طریقے ہیں، بالکل ٹھیک. لیکن مشاہدہ کیا ہے؟ آپ پانچ وقت اذان دیتے ہیں، اس میں کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ ایسا ہے کہ عبادت کے لائق صرف، ٹھیک ٹھیک. شہادت کسے کہتے ہیں؟ شاہد جو ہونا ہے، ہاں ہاں، ایک کیس جب ہوتا ہے تو اس میں آپ شہادت، تو کوئی گواہی دیتا ہے کہ تیری شہادت ہے، وہ اس طرح کہتے ہیں، ہاں، اس کی شہادت ہوتی ہے، ہو گئی. اگر وہ جج کے پاس جائے تو جج پوچھے گا کہ آپ اس چیز کی شہادت دے رہے ہیں کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے؟ اگر وہ کہے بات تو سچی ہے لیکن میں نے دیکھا نہیں ہے، اس کی شہادت قبول نہیں ہو. اللہ، شہادت اسی کی قبول ہوگی جس نے آنکھوں سے دیکھا. اللہ، تو اللہ مشاہدہ یہی ہے جو حضور مولا کائنات کرم اللہ تعالی، نماز تو سب پڑھتے ہیں، اللہ لیکن حضور مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجل کریم فرماتے ہیں
لم عابد ربن لم ارہو, میں اس رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جس کو میں دیکھ نہ رہا ہوں. تو مشاہدہ یہ ہے کہ اس کی عبادت دیکھ کر کی جائے. اب یہاں تھوڑی سی اور میں وضاحت کر دیتا ہوں, پتہ نہیں وقت کی. جی جی بسم اللہ بسم اللہ. اب اس کے دیکھنے کا جو مرحلہ ہے یہ کیسے ممکن ہے, کون دیکھ سکتا ہے؟ ایک حدیث پاک ہے, ذرا حدیث پاک تو طویل ہے, میں اس کو ذرا مختصر عرض کرنا چاہوں گا. حضور سرور عالم حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ حضور تشریف فرما ہے مسجد نبوی شریف میں, اور ایک جا رجل رجل, یہ لفظ ہے حدیث پاک کہ ایک رجل آئے, ایک مرد آئے. مرد اس کی کیفیت کیا تھی کہ شدید و بیاض الثياب, اس کے کپڑے بالکل سفید تھے, انتہائی سفید, اور شدید و سواد اشارے, اور اس کے بال جو تھے انتہائی سیاہ تھے. اچھا جی, یہ اس رجل کی اس کا جو حلیہ بیان کیا جا رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان میں سے اس کو ہم میں سے کوئی نہیں جانتا تھا, ٹھیک, جس سے اندازہ ہو کہ یہ محلے کا رہنے والا ہے یا قریب قریب کا. شناسائی نہیں تھی, دیکھا نہیں تھا. اور پھر دوسری تو یہی ہے کہ کہیں دور سے آیا ہوگا, تو دور سے جو آیا ہوتا ہے اس پہ سفر کے آثار ہوتے ہیں, تھکاوٹ ہوتی ہے, گرد و غبار ہوتا ہے, وہ بھی نہیں تھا. وہ آیا اور آ کے سرکار کے سامنے دو زانو بیٹھ گیا, اور دو زانو بیٹھ کے ہاتھ ایسے رکھ دیے. اب یہ آپ خوب جانتے ہیں یہ ادا کون سی ہے. اللہ, اچھا. اور پھر سوال شروع کر دیے, سوال کرتا ہے, حضور جواب دیتے ہیں, ساتھ ہی وہ کہتا ہے صدقت یا رسول. دوسرا سوال کرتا ہے, تیسرا سوال کرتا ہے حضور, وہ پھر جواب سننے کے بعد وہ کہتا ہے صدقت یا رسول. پھر وہ ایک سوال کرتا ہے, اسلام کے بارے میں سوال کرتا ہے, ایمان کے بارے میں سوال کرتا ہے, اور پھر وہ احسان کے بارے میں سوال کرتا ہے, ٹھیک, کہ مل احسان, حضور احسان کیا ہے. اب احسان کا معنی کیا ہے؟ احسان کا ایک تو یہ معنی ہوا نا کہ آپ نے کو کسی نے کوئی کام کر دیا تو احسان کر دیا, کسی نے کچھ پیسے دے دیے احسان کر دیا, کوئی گفٹ بھلائی کا کام, ٹھیک. لیکن یہاں احسان کا یہ معنی نہیں, یہاں احسان سے مراد ہے حسن عمل. اللہ اکبر, حسن عمل, حسن عمل کہ آپ جو عمل کرتے ہیں اس کا حسن کیا ہے. اللہ اکبر. تو حضور نے فرمایا, جواب حضور نے ارشاد فرمایا, ان تعبد اللہ کانک تراہ, کہ رب کی عبادت اس طرح کر کے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے. اللہ, یہ ہے اصل عمل کا حسن جو صوفیہ اکرام کے ہاں ہے. اللہ, جو حضور مولا کائنات نے فرمایا ہے کہ میں اس رب کی عبادت نہیں کرتا جس کو میں دیکھ نہ رہا ہوں. تو پھر وہ رب کی عبادت اس طرح کر کے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے. آگے پھر اس کی دوسرے حصہ بھی ہے کہ علم تکن تراہ فإنہ یراک, اگر تو اس کو نہ دیکھ رہا ہو تو پس بے شک وہ تجھے دیکھ رہا ہے. اچھا, اب اس کے معنی میں تھوڑا سا فرق ہے. ایک وہ ہے جو علماء کرتے ہیں, ایک وہ جو صوفیاء کرتے ہیں, ٹھیک. ایک تو یہ نا, علم تکن تراہ فإنہ یراک, اگر تو اس کو نہ دیکھ رہا ہو وہ تجھے دیکھ رہا ہے, یہ تو علماء کا ترجمہ ہے. صوفیاء کا ترجمہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اسی میں اس کے دیکھنے کا نسخہ موجود ہے. اچھا جی, وہ نسخہ کیا ہے؟ علم تکن, اس کے بعد پاز دے دیں, پاز آ جائے اس کے بعد, ہاں پاز آ جائے, اور اس کے بعد تراہ ہو. علم تکن, اگر تو نہ ہو, تراہ ہو تو اس کو دیکھ لے گا. اگر تو نہ ہو, اگر تو نہ ہو تو اس کو دیکھ لے گا. اس کو دیکھنے کے لیے ضروری ہے, آپ کو پاتا نہیں جب آپ کو پاتا ہوں میں. تو پردہ ہستی موہوم اٹھا دو پہلے, پھر جہاں چاہو وہیں یار کو دیکھا کرنا. مشاہدہ یہ ہے کہ اس کو دیکھ کر اس کی عبادت کی جائے. تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. واہ واہ جی, وقار قاضی صاحب, آج تو مطلب ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب, بڑی مہربانی ہو گئی, بڑا کرم فضل ہو گیا. اور معزز خواتین و حضرات, اس میں سے میں بہت شکریہ بھی ادا کرتا ہوں خواجہ غلام قطب الدین فریدی صاحب کا, علی وقار قادری کا, آپ کا بہت شکریہ. لیکن آپ
कभी स्टडी, छोटी सी स्टडी को देखें, बिल्कुल एक मामूली तरीन सी मैं बात आपसे कर रहा हूं, सुनने में मामूली, मैं भी नहीं इसको जानता, कि बीज जब कोई बोता है, मिट्टी को अतल पतल करता है, फिर एक लेयर में बीज को बोया जाता है, फिर उसको पानी लगाया जाता है, फिर उसको रोज देखा जाता है, फिर एक कोम्पल फूटती है, ये सारा एक प्रोसेस है। और फिर मैं बात को उसी को दोहरा दूं कि अगर आप एक सेब को काटें और देखें कि उसके अंदर कितने बीज हैं, तो शायद आप गिन के बता देंगे कितने, 6 या 7 हैं। लेकिन एक बीज के अंदर कितने करोड़ों सेब हैं, इस उसकी तादाद का मुझे और आपको नहीं पता। तो ये उस बीज की मट्टी से क्या निस्बत है, ये फोटोसिंथेसिस का क्या प्रोसेस है कि सूरज की रोशनी, पानी मिलता है, उसको गजा कैसे मिलती है, और कुछ नहीं ख्वातीन हज़रात, तो कभी सूरजमुखी को ही देखें, उसका मुख सूरज की तरफ ही होता है और वो सिर्फ सूरजमुखी का होता है। तो इंशाल्लाह आपसे कुछ देर में मुलाकात करते हैं इत्तेहाद रमज़ान की ट्रांसमिशन।